बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व आलिहि व असहाबिहि व आले बैतिहि व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में आपके सामने नेक्स्ट वीडियो हाजिर है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको सफ़र ताइफ के बारे में बताया था। आज की वीडियो में आगे के हालात बयान किए जा रहे हैं। आप इनको वॉच करें और अपनी मालूमात में इजाफा करें और ढेरों सवाब कमाएं। तो शुरू करते हैं। मौलाना मनाजिर अहसन गिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तसनीफ में लिखा है कि ताइफ का दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में एक फैसलाकुन मोड़ साबित हुआ, यानी टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। इस दिन तक गोया अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों के हवाले किया हुआ था कि हमारे नबी से जो चाहो कर लो, तुम्हें खुली छूट है। जिस तरह चाहो उन्हें सता लो और जिस तरह चाहो आजमा लो। इनके सब्र और इनकी इस्तिकामत का इम्तहान ले लो। चुनाचे 10 साल तक कोई भी माफूकुल फितरत रुकावट या मदद तो नहीं आई। जहन में रखिए कि ये 10 नबवी का ज़माना है। गोया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल तक इस कैफियत से दो चार रहे कि अल्लाह की कोई गैबी मदद नहीं आई, और जो भी इस दुनिया का दस्तूर है इसी के मुताबिक ज़मीन पर कदम ब कदम चलकर जो भी मसाइल दरपेश आते रहे, जो भी नाकामियाँ हुई, जो भी रुसवाइयाँ हुई, जो भी इल्ज़ामात लगे, जो मजाक उड़ा, तमस्खुर उड़ा, जिस तरह सताया गया, वो सब कुछ हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हुआ। लेकिन जब हर चीज़ अपने क्लाइमैक्स को पहुंचती है तो उसके साथ एंटी क्लाइमैक्स भी आ जाता है। यानी उरूज के साथ तो जवाल लाजमी है ना, जवाल के साथ उरूज भी है। तो चुनाचे ताइफ का दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस एतबार से भी फैसला कुन मोड़ है कि गोया वो आखिरी हद आ पहुंची और अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से खुसूसी तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो गया। ताइफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मक्के आते हैं, मगर दाखिला मुमकिन नहीं। मक्के से तो गए इसीलिए थे कि यहाँ कत्ल के फैसले हो रहे थे। दुनियावी एतबार से बेनीलो मुराद वापस आए हैं, कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। मक्के में तो कोई ऐसा दिन आया भी नहीं था जो ताइफ में पेश आ गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से बाहर रहे और मुतअम बिन अदी को ये पैगाम भेजा कि मुझे अपनी पनाह में ले लो तो मैं मक्के में दाखिल हो जाऊं। इसने कह दिया, ठीक है, आप मेरी पनाह में हैं। आप ने फरमाया, ऐसे नहीं, खुद आकर लेकर जाओ। चुनाचे वो शख्स अपने 6 बेटों को साथ लेकर हथियार बंद होकर आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर मक्के में दाखिल हुआ, वरना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्के में दाखिला मुमकिन ही ना था। मुतअम बिन अदी एक शरीफुन नफ्स इंसान था। वो शख्स ईमान तो नहीं लाया, लेकिन हम सब मुसलमानों की गर्दनों पर इसका ये एहसान है कि इसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पनाह दी। लेकिन अब तो पांसा पलटने वाला है, बल्कि पांसा पलट चुका है। 11 नबीवी में यसरब से ठंडी हवाएं आईं। मौसम हज है, हाजियों के पड़ाव लगे हुए हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत और तबलीग के लिए कभी इस कैंप में कभी उस कैंप में तशरीफ ले जा रहे हैं। अभी यहाँ हाजियों के किसी काफिले के पास है और अभी वहाँ एक घाटी में अचानक यसरब यानी मदीने से आने वाले 6 हाजियों से मुलाकात हो जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दावत पेश करते हैं। इस पर वो आंखों ही आंखों में कनखियों से एक दूसरे को देखने लगते हैं। इन कनखियों में पूरी तारीख छुपी हुई है। यसरिब में दरअसल यहूद के 3 कबीले आबाद थे। यहूदी अपने इल्म की बुनियाद पर, अपनी किताबों और अपने सहीफों की बुनियाद पर इनको ये खबर दिया करते थे कि आखिरी नबी के ज़हूर का वक्त आ गया है, और उनको धमकियां दिया करते थे कि अब तो तुम हमें दबा लेते हो, तुम हम पर गालिब आ जाते हो, लेकिन कोई बात नहीं,
آخری نبی کے ظہور کے بعد جب ہم ان کے ساتھ ہو کر ہم تمہارے خلاف جہاد کریں گے تو ہم تم پر غالب آ جائیں گے، جس کا ذکر سورہ بقرہ میں بھی آ چکا ہے۔ یثرب سے آئے ہوئے حاجیوں نے دیکھا کہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ تو وہی نبی ہے، جلدی کرو، ارے جلدی کرو بھائی، ایمان لے آؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہودی سبقت کر جائیں، پہلے ایمان لے آئیں۔ ذرا سوچئے تو صحیح کہ یہود کا علم اہل یثرب کو تو فائدہ دے رہا ہے اور خود یہود کے لیے وہ پردہ بن گیا۔ وہ 6000 ایمان لے آئے اور ایک کھڑکی کھل گئی۔ اب تک پورا ماحول بند تھا، کلوز تھا، کہیں راستہ نہیں نکل رہا تھا۔ یہ خالص خدائی تدبیر ہے، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی کوئی تدبیر کا کوئی دخل نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری جد و جہد آج تک مکے میں ہوئی، اور مکے سے باہر سوچا بھی تو طائف کا سوچا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک سفر اور بھی کیا تھا، وہ بھی اسی طرح ناکام رہا تھا۔ یہ خالص خدائی تدبیر تھی کہ مدینے کے 6 افراد ایمان لے آئے۔ اگلے سال 12 نبی میں 12 آدمیوں نے آ کر بیعت کی اور درخواست کی کہ اب ہمارے ساتھ کوئی ایسا آدمی بھیج دیجیے جو ہمیں قرآن مجید پڑھائے۔ چنانچہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کیا۔ یہ بیعت عقبہ اولیٰ کہلاتی ہے۔ پھر نوٹ کر لیجئے کہ رسول اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تبلیغ و تعلیم و تربیت کی بنیاد قرآن ہے، انقلاب کا انفراسٹرکچر ہے، اور اس عظیم الشان عمارت کی اصل مضبوطی اسی سے ہے۔ اکبر الہ آبادی نے کیا خوب لکھا ہے، خدا کے کام دیکھو، بعد کیا ہے اور کیا پہلے، نظر آتا ہے مجھ کو بدر سے غار ہیرا پہلے۔ چنانچہ بیعت عقبہ اولیٰ کرنے والے 12 حضرات نے کہا کہ ہمیں ایک ایسا شخص دیجئے جو ہمیں قرآن پاک پڑھائے۔ چنانچہ قرآن دازی ہوئی جس میں حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نکلا۔ یہ بڑے ناز و نام میں پلے بڑے تھے، نوجوان تھے، ان کے لیے 200 درہم کا جوڑا شام سے تیار ہو کر آتا تھا۔ عطر کی پوری شیشیاں جسم پر انڈیر کر نکلتے تھے۔ مکے کی گلیوں میں لوگ دیکھتے تھے کہ بھئی کون جا رہا ہے۔ انتہائی خوش پوش، خوش شکل، خوش مذاق، خوش لباس، سب کچھ تھے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد ان کے چچا نے ان کے تن کے کپڑے تک اتروا لیے تھے اور گھر سے نکال دیا تھا۔ چنانچہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ کر دیا، جو مدینہ منورہ میں قرآن کی تعلیم دینے لگے۔ مدینے میں ان کا نام المقرأ یعنی قرآن پڑھانے والا پڑ گیا تھا۔ 1 سال تک حضرت مصعب بن عمیر نے بڑی محنت کی اور اگلے سال 72 مرد اور 3 عورتوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی۔ یہ 13 نبوی کا واقعہ ہے۔ اس بیعت میں یہ طے ہوا کہ آپ ہمارے پاس آ جائیے، ہم آپ کی حفاظت کریں گے۔ اس وقت جو قول و قرار ہوا، اس پر بعض کہنے والوں نے کہا کہ اے یثرب والو، خوب سوچ لو، سمجھ لو، کیا قول و قرار کر رہے ہو؟ محمد رسول اللہ کو ساتھ لے جانا جیسے سرخ اور سیاہ اندھیوں کو دعوت دینا ہے۔ چنانچہ انہوں نے بھی خوب سوچ سمجھ کر معاملہ کیا اور کہا کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت اس طرح کریں گے جس طرح اپنے اہل و عیال کی حفاظت کرتے ہیں۔ یہ ہے بیعت عقبہ ثانیہ جو ہجرت کی تمہید بنی۔ تو جناب میں نے تھوڑے واقعات آپ کے سامنے پیش کر دیے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حالات آئیں گے، وہ میں آپ کے سامنے کوشش گزار کروں گا۔ انشاءاللہ آپ کی معلومات میں کافی اضافہ ہوگا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگا کرے تو اس کو لائک کرنا مت بھولیں۔ تمام ساتھیوں کو اپنے شیئر کریں زیادہ سے زیادہ۔ کسی نے سبسکرائب نہیں کیا ہے میرے چینل کو تو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کی معلومات میں کافی اضافہ ہو رہا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے کہ میں آئندہ آنے والے دنوں میں بھی اس سلسلے کو برقرار رکھوں
اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پیاری باتیں، پیارے پیارے واقعات، پیارے پیارے قصے جو ان کی زندگی میں پیش آئے تھے، حالات پیش آئے تھے، وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں، کیونکہ ہماری ان سے ایک بہترین نسبت ہے، ہم ان کے امتی ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم ان کو پڑھیں، سنیں اور ان سے سبق سیکھیں۔ درود شریف پڑھ لیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وآلہ واصحابہ وآل بیتہ وبارک وسلم وصلوا علیہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ والسلام، رفعت سمیع خان۔